اسکردو اور بلتستان میں جا کے انہوں نے آزادی کی جنگ لڑی جو اگلے سال انہوں نے 1948 میں آزاد کروایا. تو میں آج آپ کو خاص طور پہ مبارک دیتا ہوں, بہت مبارک ہو آپ کو. خواتین حضرات, لا الہ الا اللہ ایک انسان کو آزاد کرتا ہے. جب ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی خدا نہیں, ہم کہ اللہ کے سوا ہم کسی کے سامنے نہیں جھکیں گے. لا الہ الا اللہ ایک انسان کو غیرت دیتا ہے, کیونکہ وہ انسانوں کے سامنے نہیں جھکتا, انسانوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا, صرف اللہ پہ امید رکھتا ہے. میں اپنی قوم کو جو دنیا کی تاریخ کے سب سے عظیم انسان تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں ان کو آپ سب کو ایک واقعہ بتانا چاہتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ ہے کیا چیز. ابھی تھوڑے سے مسلمان تھے, مدینہ کی ریاست نئی نئی بنی تھی, دو سپر پاورز تھیں, ایک طرف رومن امپائر بیزنٹائن امپائر اور دوسری طرف پرشین امپائر. مسلمان مشکل سے اس وقت چند ہزار تھے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو میرے خیال میں 627 تاریخ تھی دنیا کی, جب رومن امپرر کو جو ان کا بادشاہ ہوتا ہے اس کو خط لکھتے ہیں, اور 628 کو پرشین امپرر کو خط لکھتے ہیں. تھوڑے سے مسلمان تھے, وہ بڑے بڑے سپر پاورز تھیں, ان کے بادشاہوں کو خط لکھتے ہیں کہ میں اللہ کا پیغام لے کے آیا ہوں, حق اور سچ کا پیغام. اگر تم اس پیغام کو سنو گے اپنی بہتری کے لیے, اگر نہیں سنو گے تو یہ تمہاری بربادی ہے. اب یہ سوچیں کہ کون کس طرح کا ایک ذہن اس طرح کا خط لکھ سکتا تھا. صرف وہ جو اللہ پہ ایمان رکھتا تھا. اور انہوں نے جو وہ خط لکھے, کس کو پتا تھا کہ 10 سال کے اندر اندر وہ دونوں بڑی سپر پاورز گھٹنے ٹیک دے گی مسلمانوں کے سامنے. میرا کہنے کا مطلب یہ کہ یہ ہمارا اللہ نے ایک خاص تحفہ دیا ہمیں پاکستان. اس کا نعرہ تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ بحیثیت قوم ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں. ہم واحد وہ ملک ہیں جو اسلام کے نام پہ بنا تھا. ہمارے پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. ہم نے مدینہ کی ریاست کے اصولوں کے اوپر چلنا ہے, کیونکہ مدینہ کی ریاست نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی, اور وہ ریاست وہ تھی جس نے بنیاد رکھی 1000 سال تک مسلمان دنیا کی سب سے بڑی پاور بنے رہے. وہ ماڈل تھا ہمارے لیے, ہمیشہ کے لیے ہمارے لیے وہ ماڈل تھا. تو میں جب اس یوم آزادی پہ گلگت میں کھڑا ہوں, میں اب ساری اپنی قوم کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ان اصولوں کے اوپر چلنا ہے جو اصول بنے تھے, جو بنیاد رکھی گئی تھی مسلمانوں کو ایک عظیم دنیا کی قوم بننے میں. ہمارا ملک جب اٹھے گا انہی اصولوں کے اوپر جب ہم پاکستان کو لے کے جائیں گے, اور وہ اصول ان کی بنیاد عدل اور انصاف ہے. جتنا ہم اپنے ملک میں عدل اور انصاف پہ زور ڈالیں گے اتنا ہی اللہ کی برکت آئے گی ہماری قوم پہ. اور یہ جو شروع میں میں نے بات کی لا الہ الا اللہ کی, لا الہ الا اللہ ایک انسان کو غیرت دیتا ہے. غیرت مند انسان
کبھی کسی کی غلامی قبول نہیں کرتا سوائے اللہ کی، وہ کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا، اور وہ جب ہم پاکستان کو ادھر کھڑا کریں گے اپنے پیر پہ جو ہم کھڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ دیکھیں گے کہ یہ کس طرح قوم، یہی قوم انشاءاللہ دنیا میں ایک مثال بنے گی. میں آج اپنے کشمیر میں جو ہمارے بھائی بہن بزرگ بچے جو یہ نریندر مودی کی ظالمانہ حکومت کے اندر آج تقریباً 3 مہینے سے ان کے اوپر کرفیو لگایا ہوا ہے، ان کے سارے بنیادی حقوق ختم کیے ہوئے ہیں، ان کو انسانوں کی طرح نہیں جانوروں کی طرح رکھا ہوا ہے. 9 لاکھ ہندوستان کی فوج ان کو انہوں نے بند کر کے رکھا ہوا ہے. ان ہمارے کشمیری بھائیوں کے لیے آج میں یہ پیغام دیتا ہوں کہ ساری پاکستانی قوم آپ کے پیچھے کھڑی ہے، آپ کے لیے دعائیں کر رہی ہے. میں آپ کیا سفیر بھی ہوں، بن چکا ہوں، آپ کا ترجمان بھی بن چکا ہوں، اور انشاءاللہ دنیا میں آپ کا وکیل بھی بن کے ساری دنیا میں آپ کی وکالت کروں گا. یہ جو آج ہم یہاں یوم آزادی گلگت کی سیلیبریٹ کر رہے ہیں، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے یہ چیز کہ یہ بھی، یہ اگر یہ جنگ نہ لڑتے، ہو سکتا ہے یہ بھی آج اس ایک نریندر مودی کی حکومت کے ظلم کے نیچے آج یہ بھی مشکلوں میں پڑے ہوتے. یہ جو جذبہ ہے قربانی کا، یہ ہمیں لا الہ الا اللہ دیتا ہے، یہ جو ہمارے اندر ایک جذبہ پیدا کرتا ہے کہ اللہ کے ہاتھ میں زندگی موت ہے. ایک مسلمان ایمان والا انسان موت کا خوف ختم ہو جاتا ہے، اور جب موت کا خوف ختم ہو جاتا ہے وہ بڑا انسان بن جاتا ہے. قرآن میں آیت ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ جو لوگ ایمان لے آئیں میں ان کے خوف دور کر دیتا ہوں. یہ خوف انسان کو غلام بنا دیتا ہے، مرنے کا خوف، رزق جانے کا خوف، ذلت کا خوف، اس سے ہمارا دین ہمیں آزاد کرتا ہے. اور اس لیے مدینہ کی ریاست میں تھوڑے سے مسلمان تھے اور دیکھتے دیکھتے دنیا کی سب سے بڑی عظیم قوم بن گئے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خوف ختم کر دیے. چھوٹے انسان بڑے انسان بن گئے، اور یہ ماڈل انشاءاللہ ہم نے پاکستان میں فالو کرنا ہے. میں آج ادھر کھڑا ہو کے آپ سب کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں پہلی دفعہ 52 سال پہلے میں یہاں گلگت آیا تھا. آج سے 52 سال پہلے اپنے اسکول کے ساتھ آیا تھا. تب یہ چھوٹا سا شہر تھا، کاراکورم ہائی وے بھی نہیں بنا تھا، بڑی خطرناک سڑکیں تھیں. یعنی یہاں سے گلگت سے جو حمزہ جب جانا تھا تو میں نے، ابھی بھی مجھے یاد ہے، مجھے ایک ہی خوف تھا کہ کہیں وہ اتنی سی سڑک پہ جیپ نیچے نہ گر جائے. ہر 1000 2000 گز اگر اس سڑک پہ جاؤ تو نیچے ایک جیپ ٹوٹی ہوئی گری پڑی ہوتی تھی. تو جو بھی یہاں بزرگ بیٹھے ہیں ان کو پتا ہے کہ کتنا مشکل ہوتا تھا یہاں سفر کرنا. اور یہ جو سارا علاقہ تھا اس پہ کوئی بھی بڑے مشکل سے کوئی ٹورسٹ آتا تھا. آج اللہ کا شکر ہے یہ سارا علاقہ کھل گیا ہے، اور میں جو آگے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ میں یہ سارا علاقہ گلگت بلتستان ساری جگہ پھرا ہوا ہوں، ایک ایک میں یہ علاقہ جانتا ہوں. میں آج آپ کی ساری دنیا بھی میں نے دیکھی ہوئی ہے. میں آج چیف منسٹر آپ کو اور گورنر صاحب آپ کو کہتا ہوں کہ ساری دنیا میں نے دیکھی ہے، سوئٹزرلینڈ، آسٹریا، خوبصورت 3 جگہ دیکھی ہیں، لیکن جو گلگت بلتستان میں خوبصورتی ہے اتنی خوبصورتی نہیں دیکھی.
हमने एक नया पाकिस्तान को खोल दिया टूरिज्म के लिए, 70 मुल्कों के लिए हमने टूरिज्म वीजे खत्म कर दिए हैं, एयरपोर्ट पर टूरिज्म टूरिस्ट वीजे मिलेंगे। हमने पाकिस्तान को खोल दिया है, कई इलाके थे जिधर एनओसी चाहिए था वो खोल दिया है। तो आने वाले दिनों में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जो आज टूरिज्म है इससे कई गुना ज्यादा टूरिज्म आएगी, जिससे इंशाल्लाह ये सारे इलाके की खुशहाली बनेगी, हालात बेहतर होंगे, आपका इंशाल्लाह जबरदस्त मुस्तकबिल होगा। उसके अलावा जो सी पैक है, जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, वो गेटवे है, ये गिलगित बल्तिस्तान उसका गेटवे है। तो जो सारी डेवलपमेंट आगे होगी, जो मुल्क दुनिया में सबसे तेजी से तरक्की कर रहा है वो चाइना है, और चाइना को कनेक्ट करता है पाकिस्तान से गिलगित बल्तिस्तान। और इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि किस तरह की डेवलपमेंट इस सारे इलाके में होगी। मैं आखिर में फिर से कहना चाहता हूं कि मुझे आज बड़ा फख्र है कि मैं आपके यौम आज़ादी पे यहां हूं। मैं ये भी आज कहना चाहता हूं कि जो आपके लोगों ने कुर्बानियां दी तब, अल्लाह का शुक्र है कि आज आपके ऊपर वो नहीं गुजर रही जो कश्मीर के अंदर, हिंदुस्तान के कश्मीर के अंदर जो मुसलमानों के ऊपर जिस तरह का जुल्म हो रहा है। लेकिन इंशाल्लाह वो भी फिक्र ना करें, मेरे ख्याल में ये जो नरेंद्र मोदी कर चुका है 5 अगस्त में मकबूजा कश्मीर में, इंशाल्लाह ये वो अपना आखिरी पत्ता खेल गया। जैसे ही कर्फ्यू उठेगा, इंसानों का समुंदर अपनी आजादी लेने के लिए बाहर निकलेगा, और पहले से और ज्यादा जोश और जज्बे में वो अपनी आजादी मांगेंगे, और इंशाल्लाह कोई ताकत रोक नहीं सकती कश्मीर को आजाद होने से। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं। मैं आज सारी फैमिलीज, अपनी पाकिस्तानी फौज, ख्वातीन हजरात, आप सबका शुक्रगुजार हूं। आखिर में मुझे ये एहसास है कि कितनी कुर्बानियां जो नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री उसने बाद में भी दी, वो तो आपने जो 1947-48 में कुर्बानियां दी वो हम सबको पता है। आज मैं शोधा के वहां जाके दुआ भी करके आया हूं। मैं आज खास तौर पे अपनी पाकिस्तानी फौज को तो खैर मैं खराज तहसीन पेश करता हूं, जिस तरह उन्होंने दहशतगर्दी की जंग जीती, जो सुपर पावर भी जिस तरह की जंग नहीं जीत सके, उन्होंने जिस तरह पाकिस्तान में जंग जीती और हमें कुर्बानियां दी, मुल्क को महफूज किया, मैं पाकिस्तानी फौज को तो मुबारक देता हूं। लेकिन आज खास तौर पे मैं मुबारक देना चाहता हूं जो कि यहां गिलगित बल्तिस्तान से हमारे नौजवानों ने कुर्बानियां दी, कारगिल में, वॉर ऑन टेरर में, और फिर से जो हीरोज थे 1947-48 के, मैं उन सबको आज खराज तहसीन पेश करता हूं। शुक्रिया।